अस्सलाम वालेकुम। आज 9 जनवरी है और पंजाब असम्बली का एक हंगामा खेज इजलास हुआ है। वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ को अदालत ने तो पाबंद नहीं किया था कि वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेंगे, लेकिन एक मोरल बाइंडिंग उन पर अलबत्ता ज़रूर थी और उन पे जो उनके इत्तेहादी हैं, जिनकी हुकूमत है पंजाब में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की, वो भी बार बार ये कहते रहे कि हम एतमाद का वोट लेकर असम्बली तहलील करेंगे। लेकिन आज के इजलास में ऐसा नहीं हुआ है और जो मैं बार बार कहता आ रहा हूँ अपनी वीडियोस में, अपने ख्यालात का जिनका मैं इजहार कर रहा हूँ कि मैन ऑफ द सीरीज़ हैं परवेज़ इलाही साहब और उन्होंने एतमाद का वोट नहीं लेना। अदालतों के ज़रिए वो अलबत्ता इस मामले को तूल देंगे। पंजाब असम्बली कहीं नहीं जा रही। हाँ, पंजाब असम्बली में सेटअप ज़रूर चेंज हो सकता है, लेकिन असम्बली तहलील नहीं हो रही। वो होता नज़र आ रहा है। आज के दिन वोट जो था एतमाद का वो नहीं लिया गया, एजेंडे में भी नहीं था और आउट ऑफ नोवेयर भी उसे एग्जीक्यूट नहीं किया गया। एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ये रही, मैन ऑफ द सीरीज़ को मुबारकबाद के बाद परवेज़ इलाही साहब को, राना सनाउल्लाह अता तारड़ और दीगर आज आपको नज़र आए पंजाब असम्बली में। उनका जो साइकोलॉजिकल मनूवर था, जो उनकी नफसियाती बर्तरी थी, उसका इजहार करने के लिए वो मौजूद रहे। उन्होंने आकर जो है वो प्रेस गैलरी से इस सारी कार्रवाई को देखा। मेहमानों की जो गैलरी थी वहाँ मौजूद रहते हुए उन्होंने देखा इस सारे मामले को जो आज पंजाब असम्बली में होता रहा। अपोजिशन ने एजेंडे की कॉपियाँ फाड़ दी और कहा कि एतमाद का वोट लो, ये नारे लगते रहे फ्लोर ऑफ दी हाउस पर। लेकिन असद उमर साहब ये कहते हैं कि हमने तो अपनी अददी अक्सरियत जाहिर कर दी। हुजूर वाला, अददी अक्सरियत साबित करने के लिए, उसे जाहिर करने के लिए आपको नंबर्स लेना होंगे, आपको वोट लेकर ये बताना होगा कि ऑन रिकॉर्ड फ्लोर पर कितने लोग आपके साथ हैं, क्योंकि ख़बरों के मुताबिक कम से कम 12 से 14 लोग आपकी तरफ से डिसमेंटल हो चुके हैं। उन्होंने आपको एतमाद के वोट की सूरत में वोट नहीं देना और ख़ास तौर पर जो एक नया ब्लॉक जिसकी खबरें आ रही हैं, तरदीद हो रही है उसकी, लेकिन बहरहाल ये खबरें मौजूद हैं आउट इन दी ओपन कि जनूबी पंजाब से अक्सरियती और वस्ती पंजाब से भी कुछ लोग एक नया ब्लॉक बना रहे हैं, एक नया ग्रुप बनेगा जिसकी मुमकिना तौर पर सदारत चौधरी सरवर साहब कर रहे होंगे और अलीम खान साहब और जहांगीर तरीन साहब जिन लोगों को लाए थे, अब उन्हें वो निकाल कर किसी दूसरी तरफ ले जाएंगे और वहाँ से एक नया ग्रुप, एक नई शक्ल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नज़र आएगी। एक नया कोई अक्सरियती ग्रुप होगा, फॉरवर्ड ग्रुप होगा। इस सारी सूरत हाल में तहरीक इंसाफ के पास वाहिद हल ये था, जैसे कि असद उमर साहब दावा कर रहे हैं कि उनके पास अददी अक्सरियत है, तो उसका लीगल तरीक़ाकार यही है कि आप एतमाद का वोट ले लें, क्योंकि आप पर मोरल बाइंडिंग है। सिफ्तैन खान साहब की बात दुरुस्त है कि अदालत ने पाबंद नहीं किया, लेकिन उसकी एक मोरल बाइंडिंग आप पर है। आपके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद जमा हुई, उसके अलावा जो आपके स्पीकर हैं उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा हुई। 2 तारीख इन वज़ीर आला साहब के पास जब ये स्पीकर थे, फिर अब तो इनको मोरली ये दिखा देना चाहिए कि इनके पास नंबर्स हैं, लोग इनके साथ हैं और ये एक वोट ले लेते। उसकी एग्जीक्यूशन में कुछ ज़्यादा देर नहीं लगती, लेकिन बहरहाल आप ऐसा नहीं कर रहे, जिससे सवालात सर उठा रहे हैं, जन्म ले रहे हैं और ये आपके लिए सूरत हाल चैलेंजिंग है। आप इसे माने या ना माने, लेकिन आपके पास अददी अक्सरियत मौजूद नहीं है, जिसका आपको आइंदा आने वाले दिनों में बड़ा जो है वो नुकसान होगा। आपकी हुकूमत भी नहीं रहेगी और अभी भी आपकी हुकूमत तो वैसे है भी नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने परवेज़ इलाही को वोट ज़रूर दिया है। कहने को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाब में हुकूमत है, लेकिन पंजाब में हुकूमत नहीं है, क्योंकि 2-3 फैक्टर्स ने बड़ा डैमेज किया है। एक तो ख़ुद परवेज़ इलाही साहब की दूरी ने, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एजेंडा है उससे, जिसकी वजह से मोमिना वहीद जैसे किरदार आ गए, फैक्टर 1। दूसरा जो फैक्टर है उसमें आपके पास अलीम खान, जहांगीर तरीन ग्रुप है, जिन लोगों को वो लेकर आए थे, अब उनको ज़ाहिर है वफ़ादारी साबित करने का वक्त है, तो वो भी अपने रास्ते लेंगे। ये हो गया फैक्टर 2। और तीसरी जो सूरत हाल है, इस सारे जोड़ तोड़ की जो सरबराही है वो जनाब आसिफ अली जरदारी साहब कर रहे हैं, वो इसके एग्जीक्यूशन पार्ट का हिस्सा हैं। तो ये एक बड़ी डैमेजिंग सी सूरत हाल है। आपके ख़िलाफ़ इतने सारे लोग हैं और आप अकेले हैं, और आप अकेले क्यों पढ़ रहे हैं, इसके लिए आपको बंद कमरों में बैठकर गौर करना चाहिए। आपके जो मुशीर हैं वो आपको क्या मशवरे देते रहे हैं, आपको किस तरह से उन्होंने इस नहज तक लाकर पहुंचाया, इस पर गौर व ख़ौस करना आपके लिए बड़ा ज़रूरी है। आज के दिन की एक और बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल कि 150-160 रुपए का आटा हो जाने के बावजूद भी लोगों को दस्तयाब नहीं है पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में। इसके अलावा अगर बात की जाए तो केपी में भी लोगों को आटा नहीं मिल रहा। केपी और पंजाब में हुकूमत एक ही जमात की है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, लेकिन पंजाब से इस वक्त जो आटा जाना है खैबर पख्तूनख्वा, उसे जाने नहीं दिया जा रहा।
اسے روکا جا رہا ہے، اس کے کنٹینرز کو راستے میں روکا جا رہا ہے۔ خبریں یہ ہیں کہ آٹے کا بحران ایز سچ نہیں ہے پنجاب کی طرف سے، البتہ یہ ماحول بنایا جا رہا ہے، لیکن اس میں حقیقت کچھ نہیں ہے، نمبرز ایسا نہیں بتاتے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب کی حکومت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت کو آٹا دینے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ پنجاب حکومت اس وقت سب سے زیادہ بولی لگانے والے کے انتظار میں ہے۔ جو ہی سب سے زیادہ بولی لگے گی، خیبر پختونخوا میں یہ آٹے کا بحران ختم ہوتا آپ کو نظر آئے گا۔ یہ میری بات آپ یاد رکھیں، جو ہی کوئی اچھا خریدار ملے گا اس آٹے کو اچھے داموں پر خریدے گا، پنجاب سے آٹا خیبر پختونخوا جانا شروع ہو جائے گا۔ لیکن ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ چیلنج ہے کہ وہ کیوں اس انتہائی اہم معاملے پر، لوگوں کے روزی روٹی کے معاملے پر، لوگ کھائیں گے کیا، چکن ان کی پہنچ سے دور ہے، دالیں وہ لے نہیں پا رہے ہیں، اس میں آپ کا کردار ہے۔ پھر وفاقی حکومت جو موجودہ ہے اس کے لیے بھی چیلنجز ہیں، اس نے بھی ماشاءاللہ اس میں اپنا کردار ادا کیا۔ تو ایک بنیادی ضرورت آٹا وہ لوگوں کو نہیں مل پا رہا، 150 160 روپے کا ہو جانے کے باوجود بھی، تو آپ کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے اور مشترکہ مفادات کونسل کا ایک اجلاس ہنگامی طور پر بلا کر یہ طے کرنا چاہیے یا اس معاملے پر غور و خوض کرنا چاہیے کہ ایسے کون سے معاملات ہیں کہ جن پر سیاست کرنا ہے، اور ایسے کون سے معاملات ہیں جنہیں اس سیاست سے مبرہ رکھنا ہے، جس پر سیاست ہو نہیں سکتی، ہونی نہیں چاہیے۔ اس میں دہشت گردی کا معاملہ ہے، اس میں غذائی اجناس کا معاملہ ہے۔ اگر ان معاملات کو آپ سیاست سے بالا کر دیں، ماورا کر دیں، تو پھر یہ کہ شاید اس ملک میں جو انسانوں کی بنیادی ضروریات ہیں وہ پوری ہوتی رہیں، ان کی جان و مال کا جو تحفظ ہے وہ یقینی ہو سکے۔ تو اگر اس طرف غور کر لیا جائے تو یہ بڑا ضروری ہوگا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا اس وقت جو آمنے سامنے ہیں، یہ صورتحال بھی نہیں رہے گی، اور کیا پتہ پنجاب میں جو زیادہ بولی لگانے والے ہیں وہ پنجاب کو زیادہ بولی لگانے والے خیبر پختونخوا سے مل بھی جائیں گے، اور جو ہی ملیں گے تو یہ معاملہ آٹے کے بحران کا ختم ہو جائے گا۔ لیکن یہ ہوس خدا جانے یہ کب ختم ہوگی، یا یہ ختم ہوگی بھی یا نہیں ہوگی۔ ایک اور معاملہ جو کہ بڑا ضروری ہے، میرے ذاتی دلچسپی ہے اس میں، جمہوریت کی بنیاد ہے بلدیاتی سیٹ اپ۔ بلدیاتی الیکشن سے متعلق متحدہ قومی موومنٹ کی جو درخواست تھی وہ مسترد ہو گئی ہے۔ 15 جنوری کو کراچی میں بلدیاتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں، کراچی، حیدرآباد میں، یہ دو ان پرٹیکولر بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور پرانی ووٹر لسٹوں پر ہوں گے۔ یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، جماعت اسلامی کی جو درخواست تھی وہ منظور ہو گئی ہے۔ تو اللہ کرے کہ جو مقامی حکومتیں ہیں ان کا قیام عمل میں آ جائے، اور اس کی راہ میں رکاوٹ جتنے فیکٹرز ہیں، جتنے لوگ ہیں، جتنے کھلاڑی ہیں، ان کو اللہ عقل دے، ہوش کے ناخن دے، تاکہ مقامی حکومتوں کا قیام ہو، جمہوریت کی اصل روح یہاں پر بحال ہو، لوگوں کے ان کے حقوق، ان کے معاملات، ان کے مسائل کا حل، ان کے دروازے ان کی دہلیز پر ملے۔ یہ جمہوریت کی بنیاد ہے۔ اگر اس پر عمل ہوتا ہے تو یقینی طور پر اس ملک میں جمہوریت پھلے پھولے گی۔ عوام کی فلاح کے لیے کام اسی صورت ممکن ہے کہ اگر مقامی حکومتوں کا یہاں پر قیام ہو جائے، اور اگر مقامی حکومتوں کے قیام کے لیے یہ لیت و لال سے کام نہ لیا جائے تو کیا ہی بات ہے، کیا ہی خوبصورت بات ہے۔ پاکستان کو تقریباً 8 ارب 57 کروڑ ڈالر ملنے جا رہے ہیں ڈونرز کانفرنس میں، جنیوا میں یہ وعدے کر لیے ہیں دنیا نے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سیلاب کے فوراً بعد بھی دنیا نے اسی قسم کے وعدے کیے تھے، اور آج تقریباً 5 ماہ کے بعد دنیا ہم سے پھر وعدے کر رہی ہے۔ اس میں ہمیں جو مجموعی طور پر اسلامی ترقیاتی بینک ہے وہ 4 ارب دے گا، 4 ارب 20 کروڑ۔ ورلڈ بینک ہمیں دے رہا ہے 2 ارب ڈالر، فرانس 1 کروڑ ڈالر، یورپی یونین 9 کروڑ 30 لاکھ، جرمنی 88 ملین ڈالر، پھر برطانیہ میں 90 لاکھ پاؤنڈ، یو ایس اے 100 ملین، اور جاپان 77 ملین ڈالر دے رہا ہے۔ یہ اعلان کر دیے گئے ہیں، لیکن دنیا کو ایک سوال جو ہے وہ لاحق ہے۔ دنیا ہماری طرف دیکھ رہی ہے کہ آپ کے بارے میں جو عالمی جریدے ہیں وہ اس وقت یہ لکھتے ہیں، آپ کی جو مجموعی معاشی صورتحال ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ آپ ٹوورڈز ڈیفالٹ ہیں۔ آپ کے پاس بجلی بنانے کے لیے تیل نہیں ہے، تیل خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہیں، آپ کے پاس جو ریزروز ہیں وہ دن بدن گھٹتے چلے جا رہے ہیں۔ 2024 میں آپ کی بڑی پیمنٹس ہیں۔ اس میں کس کس کا کردار ہے، اس پر تو ہم تفصیلاً کسی اور دن، آنے والے دن بات کریں گے، لیکن بہرحال دنیا ہم سے یہ پوچھ رہی ہے کہ آپ ڈیفالٹ کے دہانے پر ہیں، اور ایسے میں آپ ہم سے امداد کے لیے آپ آ رہے ہیں، تو آپ اس امداد کا، اس رقم کا جو ہم سیلاب متاثرین کی بحالی کے لیے ان پرٹیکولر دے رہے ہیں، جو 30 ارب ڈالر آپ کو درکار ہیں، اور 3 کروڑ انسانوں کے لیے، وہ ہم دے تو رہے ہیں، لیکن آپ اس رقم کا صحیح استعمال کریں گے بھی یا نہیں کریں گے؟ اور یہ وہ سوال ہے کہ جس کا جواب ریاست پاکستان کے پاس اس وقت نہیں ہے۔ یہ المیہ ہے، یہ افسوسناک صورتحال ہے کہ
کہ ہم لوگوں سے پیسے مانگ تو رہے ہیں لیکن اس پیسے کا صحیح استعمال ہم کر پائیں گے یا نہیں، یہ شیورٹی ہم لوگوں کو نہیں دے پا رہے ہیں، اور بحران پر بحران یہاں سر اٹھاتا ہے، اور اس کے حل کے لیے، اس کے اختتام کے لیے، اس کے انجام کے لیے کوئی بھی سیریس ایفرٹس کرتا نظر نہیں آتا، چاہے وہ پنجاب اسمبلی ہو، آٹا ہو، بلدیاتی انتخابات ہوں۔ آپ جس طرف دیکھیں گے آپ سوال ہی پوچھ سکتے ہیں، سوالوں کا کوئی جواب آپ کو کسی صورت ملتا نظر نہیں آتا۔